لال مارغ کی کہانی محنت کا پھل۔ ایک خوبصورت سا گاؤں تھا جہاں ایک چھوٹے سے کھیت میں ایک لال مارغ رہے۔ وہ بہت محنتی تھی، ہمیشہ صبح سویرے اٹھ کر اپنا کام کرتی، گیت گنگنا اور سب خوش رہتے۔ اسی کھیت میں اس کے 3 دوست بھی رہتے تھے، ایک بلی، ایک کتا، ایک بطخ، مگر وہ تینوں بہت سعادت دن بھر آرام کرتے، باتیں بناتے، کھیلتے رہے۔ ایک دن لال مارغ کو زمین پر کچھ سنہری گندم کے بیج، وہ خوشی سے اچھل پڑی اور بولی، ارے واہ، اگر میں یہ بیج بو دوں تو جلد ہی میرے پاس بہت سی گندم ہوگی، پھر ہم سب روٹی بنائیں گے اور مزے سے کھائیں گے۔ اس نے اپنے دوستوں کو آواز دی، بلی، کاتی، بطخ، کون میری مدد کرے گا یہ بیج بونے میں؟ مگر سب نے ایک ساتھ کہا، میں نہیں، بہت تھک گیا ہوں۔ لال مارغ نے تھوڑا سا سانس بھرا، پھر مسکرا کر بولی، اچھا کوئی بات نہیں، میں خود ہی کر لوں گی۔ اور اس نے اپنے چھوٹے چھوٹے پروں سے زمین کھودی، بیج بوئے اور روزانہ ان پر پانی ڈالتی رہی۔ دن گزرتے گئے، سورج چمکتا ہوا چلتی اور آہستہ آہستہ بیجوں سے سبز پودے نکل آئے۔ لال مرغی روز ان کی دیکھ بھال کرتی، جبکہ اس کے دوست اب بھی آرام کرتے رہتے۔ جب گندم کے پودے سنہری بالیوں میں بدل گئے تو مرغی نے پھر پوچھا، کون میری مدد کرے گا گندم کاٹنے میں؟ اور پھر وہی جواب آیا، میں نہیں۔ لال مرغی نے کندھے اچکائے اور کہا، ٹھیک ہے، میں خود ہی کر لوں گی۔ اس نے اکیلے ہی ساری گندم کاٹی، پیس کر آٹا بنایا اور باورچی خانے میں جا کر آٹا گوندھنے لگی۔ خوشبو پھیلنے لگی، بلی کھڑکی سے جھانکنے لگی، کتا ناک سے سونگھنے لگا، بطخ دور سے دیکھنے لگی۔ مرغی نے مسکرا کر کہا، اب بتاؤ کون میری مدد کرے گا روٹی بنانے میں؟ اور پھر وہی تینوں بول اٹھے، میں نہیں۔ لال مرغی نے کہا، اچھا پھر میں خود ہی بنا لوں گی۔ اس نے اکیلے ہی محنت سے بریڈ تیار کی۔ جب گرم گرم بریڈ اوون سے نکلی، اس کی خوشبو سارے گھر میں پھیل گئی۔ اب وہ تینوں دوڑتے ہوئے آئے اور بولے، ہم مدد کریں گے کھانے میں۔ لال مرغی نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، جب تم نے بیج بونے، پانی دینے اور پکانے میں مدد نہیں کی تو اب کھانے میں حصہ کیوں لو؟ یہ کہہ کر اس نے مزے سے روٹی کھائی۔ بلی، کاتا اور بطخ خاموش کھڑے شرمندہ ہو گئے۔ اس دن کے بعد تینوں نے ایک بات سیکھ لی کہ محنت کا پھل ہمیشہ میٹھا ہوتا ہے۔ اور اگلی بار جب لال مارغ نے بیج بوئے تو سب نے مل کر اس کی مدد کی، اور یوں سب دوست خوشی خوشی رہنے لگے۔